إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين وعن أنس رضي الله عنه قال إذا أراد الله بعبده الخير عجل له العقوبة في الدنيا وإذا أراد الله بعبده الشر أمسك عنه بذنبه حتى يوافي به يوم القيامة رواه الترمذي وصححه الألباني تمام تعریفیں بزرگی بڑائی ایک اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جس اللہ نے مجھے اور آپ کو پیدا کر کے اس دار فانی میں آزمانے کے لیے ہمیں اور آپ کو بھیجا اس کے بعد بے شمار انگنت لامحدود درود و سلام ہو محمد مجتبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے اس آزمائش والی دنیا میں ہمیں کیسے کس موڑ پر حالات سازگار ہوں یا حالات ناسازگار ہوں تو کیسے ہمیں زندگی گزارنا ہے جس کی ترغیب جس کی رہنمائی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے معزز بزرگان دین نوجوان ملت چھوٹے بھائیوں آواز پر لبیک کہنے والی ماں اور بہنوں آج اس خطبہ جمعہ میں عنوان ہے نیک لوگوں کی آزمائش معزز حاضرین اللہ تبارک تعالی اپنا ایک اصول بنائے ہیں انسانوں کو زندگی دے کر کے وہ ایک اصول اور مقصد یہ ہے آزمانا جیسا کہ اللہ تعالیٰ سورۃ الملک میں فرماتے ہیں الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا وہی اللہ ہے جس نے زندگی اور موت دی تاکہ تم کو آزمائے تم میں سے کون اچھے عمل کرے گا نیک عمل کرے گا اور کون نیک عمل نہیں کرے گا آج کے اس خطبے میں میں کئی درس دینا چاہتا ہوں اس میں سے پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالی نیک لوگوں کو آزماتا جب ہے تو اس کے دو سبب ہوتے ہیں
اس میں سے پہلا سبب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس آزمائش کے ذریعے مومن کے جو گناہ ہیں اس گناہ کو مٹا دیتا ہے. یہ پہلا سبب ہے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ما اصابک من حسنۃ فمن اللہ وما اصابک من سیئۃ فمن نفسک کہ کوئی بھی اگر اچھائی ہوتی ہے تو اللہ تعالی کی طرف سے اور کوئی بھی برائی ہوتی ہے وہ تمہارے گناہ کی وجہ سے. یعنی جب کوئی مصیبت پہنچتی ہے, جب کوئی آزمائش ہوتی ہے, جب اللہ تبارک و تعالیٰ آزماتا ہے, جب پریشانیاں ہوتی ہیں, حالتیں بدلتے ہیں, ناموافق حالات ہوتے ہیں, حالات سازگار نہیں ہوتے ہیں, تو اس میں پہلا سبب یہ ہوتا ہے, پہلا سبب اس کا یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس مومن کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, اس دنیا میں جو فسادات برپا ہو رہے ہیں, جو پریشانیاں آ رہے ہیں, جو مصیبتیں لاحق ہو رہی ہیں, بما کسبت ایدی الناس, یہ لوگوں کی کرتوتوں کی وجہ سے ہے. لوگ اپنے اعمال بدل لیے ہیں, لوگوں کو جو مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے وہ مقصد پورا نہیں کر رہے ہیں, جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ پریشانیاں دے رہا ہے, آزما رہا ہے. تو یہاں پر جو آزمائش ہو رہی ہے نیک بندے کے لیے, اس میں گناہ اللہ تبارک و تعالیٰ مٹاتے جا رہا ہے اس آزمائش کے ذریعے سے. کئی طریقے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے آزمانے کی. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, ضرور بضرور ہم تم کو آزمائیں گے, بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ, کبھی دشمن کا خوف دے کر کے, وَالْجُوعِ, کبھی بھوک دے کر کے, وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ, کبھی مال میں کمی کر کے, وَالْأَنفُسِ, کبھی جانے جائے گی, بھائی کا انتقال ہوئے گا, باپ کا انتقال ہوئے گا, بیوی کا انتقال ہوئے گا, بچوں کا انتقال ہوئے گا, والثمرات, کبھی یہ کھیتی آپ اگائیں گے, محنتیں کریں گے, پوری کاشت کریں گے, بیج بوئیں گے, سب کچھ ہوئے گا, مگر کھیتی سے جو اناج نکلتا ہے وہ کبھی کم کر کے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ آزماتا ہے. وبشر الصابرین, اور نتیجہ بتاتے ہوئے کہا صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دو. تو پہلا جو سبب ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا آزمانے کا وہ ہے مومن بندے کے لیے, خاص طور سے کیونکہ ہمارا عنوان ہے نیک لوگوں کی آزمائش, اس میں پہلا سبب یہ ہے آزمائش کا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس مومن بندے کے کوئی گناہ ہے تو ان گناہوں کو مٹا دیتے ہیں. حدیث شریف میں حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ترمذی کی روایت ہے, امام البانی نے صحیح قرار دیا ہے, اذا اراد اللہ بعبده الخیر عجل له العقوبہ فی الدنیا, جب اللہ تبارک و تعالی کسی بندے کے ساتھ خیر کا ارادہ رکھتا ہے, عجل له العقوبہ فی الدنیا, تو فوری طور پر اللہ تعالی جلدی کرتا ہے انجام کے اعتبار سے, دنیا ہی میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اس کے گناہ کے بدلے آزمائش دے دیتا ہے, عجل له العقوبہ فی الدنیا. تو جب بیماری پہنچتی ہے ایک مومن بندے کو خوش ہونا چاہیے, بیماری بھی ایک نعمت ہے, ایک مومن ہے سوچنا چاہیے, ایک مومن, کئی مومن ہوتے ہیں سوچتے ہیں کہ ہم کچھ نمازیں پڑھ رہے ہیں, زکوٰۃ دے رہے ہیں, حج کر رہے ہیں, نیک اعمال کر رہے ہیں, صدقات کر رہے ہیں, پھر بھی اس کے باوجود ہم پر پریشانیاں کیوں, ہم پر مصیبتیں کیوں؟ نہیں, یہ شکوا نہیں ہونا چاہیے, بلکہ جملہ جو ہے اور ہمارا ارادہ بدلنا چاہیے, خوش ہونا چاہیے یہاں پر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو آزما رہا ہے, شاید ہمارے کوئی گناہ ہوں گے,
شاید ہمارے کوئی گناہ ہوں گے جس کے بدلے اللہ تبارک تعالیٰ ہم کو پریشانی دے رہا ہے، اس گناہ کو فوری طور پر مراجعہ کرنا چاہیے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذا اراد اللہ بعبده الخير عجل له العقوبة في الدنيا، دنیا ہی میں اللہ تبارک تعالیٰ مومن بندے کو وہ مصیبت دے کر کے، پریشانی دے کر کے، آزما کر کے اس گناہ کو ختم کر دیتا ہے، دنیا ہی میں عذاب ہو جاتا ہے اس کو، دنیا ہی میں اس گناہ کا بدلہ مل جاتا ہے۔ وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِعَبْدِهِ الشَّرَّ أَمْسَكَ عَنْهُ بِذَنْبِهِ حَتَّى يُوَافِ بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور اگر اللہ تعالیٰ کسی بندے کے ساتھ شر کا ارادہ رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہ کے بدلے رکا دیتا ہے، اس کو گناہ کرنے دیتا ہے، کنٹینیو وہ گناہ کرتے جاتا ہے یہاں تک کہ اس گناہ کے بدل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا پورا پورا بدلہ دے گا۔ تو یہاں پر ایک مومن بندے کو خوش ہونا چاہیے، جب آزمائش آتی ہے، اس کو کوئی پریشانی لاحق ہوتی ہے، کوئی مصیبت آتی ہے، تو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نعمت ہے۔ اور ہاں اس میں سبق یہ ہے، اس میں سبق یہ ہے کہ فوری طور پر اگر نیک مومن بندہ ہے تو محاسبہ کر لیتا ہے، اپنا جائزہ لیتا ہے کہ کون سا معاملہ ہے جس کی وجہ سے مجھے بیماری لاحق ہوئی، کچھ گناہ ہوگا میرا، میری کچھ غلطی ہوگی، میں نمازیں نہیں پڑھ رہا ہوں، حالات میرے بدل رہے ہیں، مجھے تجارت میں گھاٹا ہو رہا ہے، شاید میں تجارت میں سودی کاروبار کر رہا ہوں، شاید میں اپنی تجارت میں جھوٹ بول رہا ہوں، جانے جا رہی ہیں، احترام نہیں ہو رہا ہے، عزت نہیں مل رہی، گھر میں چین و سکون نہیں مل رہا ہے، تو فوری طور پر ایک مومن بندہ اپنے نفس کا محاسبہ کرتا ہے کہ کیا خامی ہے اور کیا کمی ہے، میں رب کے حق میں دین کے معاملے میں میں کچھ کمی کر رہا ہوں، کوئی نقص مجھ سے ہو رہا ہے، فوری طور پر محاسبہ کرتا ہے۔ اب دیکھیں حضرت داؤد علیہ السلام اللہ تعالیٰ کیا فرمایا، ایک واقعہ بیان کیا تو بہرحال اس میں بنی اسرائیل کے کئی واقعات آئے ہیں، کئی جھوٹی تفاسیر آئی ہیں کہ اس میں دو لوگ آئے حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس دیوال چھان کر کے، اس میں سے ایک نے کہا کہ ایک کے پاس 99 بکریاں ہیں اور دوسرے کے پاس ایک بکری ہے، تو لہٰذا یہ 99 بکری رہنے کے باوجود بھی مجھ سے ایک بکری لینا چاہ رہا ہے۔ اس کی ظاہری تفسیر، ظاہری اعتبار سے فوری طور پر داؤد علیہ السلام نے بنا تحقیق کے فیصلہ کیا، فوری طور پر ایک مومن بندہ وظن داود انما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا واناب، فوری طور پر داؤد علیہ السلام سمجھ گئے کہ میں آزمایا جا رہا ہوں، میری آزمائش ہو رہی ہے، وظن داود انما فتناه فاستغفر ربه، فوری مغفرت طلب کی اللہ تعالیٰ سے، وخر راكعا واناب، اور فوری طور پر رکوع میں جھک گئے، اللہ تعالیٰ کے لیے جھک گئے، توبے پر اتر آئے۔ تو ایک مومن بندہ جب کوئی پریشانی ہوتی ہے، کوئی مصیبت لاحق ہوتی ہے، اپنے نفس کا محاسبہ کرنا چاہیے، جائزہ لینا چاہیے، کیا کمی ہے میرے میں، مجھ سے کیا خامی ہوئی ہے، کیا غلطی ہوئی ہے، شاید میری غلطی کے بدلے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے یہ مصیبت دے رہا ہے۔ فوری طور پر معاملہ یہ ہوتا ہے نیک مومن بندے کا کہ فوری طور پر مراجعہ کرتا ہے اور اپنی غلطی کی اصلاح کرتا ہے۔ سلیمان علیہ السلام کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ وَأَلْقَيْنَا عَلَىٰ كُرْسِيِّهِ جَسَدًا ثُمَّ أَنَابَ، سلیمان علیہ السلام کا معاملہ کیا ہے، گھوڑے آئے تھے، جہاد کے لیے گھوڑے آئے ہوئے تھے، کئی گھوڑے آئے ہوئے تھے، اتنے خوبصورت تھے، قرآن اس کے اوصاف بیان کرتے ہوئے کہا اتنے تیز رفتار کے تین ٹانگوں سے کھڑے ہوتے ہیں تو پیچھے کی جو ٹانگ ہے وہ تھوڑی اٹھی رہتی ہے، وہ تیز دوڑنے والے گھوڑوں کی علامت ہوتی ہے۔ تو فوری طور پر سلیمان علیہ السلام تعجب میں آ گئے، خوشی میں آ گئے، اور ان گھوڑوں کے خیالات میں، ان گھوڑوں کے مسح کرنے میں حضرت سلیمان علیہ السلام لگ گئے، یہاں تک کہ ان کی عبادت کا وقت چلا جا رہا تھا، یہ آزمائش فوری طور پر پہچان لیے، وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ، اور ہم نے سلیمان کو آزمایا، وَأَلْقَيْنَا عَلَىٰ كُرْسِيِّهِ جَسَدًا، ان کی کرسی پر ہم نے ایک جسم کو ڈال دیا، ثُمَّ أَنَابَ، سلیمان علیہ السلام کیا کیے، فوری طور پر توبہ کر لیا اللہ تعالیٰ سے۔ تو ایک مومن، نیک مومن بندہ فوری طور پر محاسبہ کرتا ہے، جب اس کو کوئی پریشانی آتی ہے، کوئی آزمائش آتی ہے، کوئی مصیبت آتی ہے، پہلے جھانکے اپنے میں،
मुहासबा करे, जायजा ले, मैंने क्या किया आज, मैंने पिछले महीने क्या किया, कितनी नमाजें मैंने पढ़ी, कितने लोगों को मैंने धोखा दिया, कितने लोगों से मैंने झूठ कहा, क्या मैंने मेरे वालिदैन की फरमानी नाफरमानी की, इताअत की, क्या किया मैं। फौरी तौर पर मोमिन बंदा मुहासबा करता है। और हां, ये दुनिया में जो आजमाइशें आती हैं, पहला सबब यही है कि मोमिन बंदे के बंदों के करतूत की वजह से ये मुसीबतें आती हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस शरीफ में फरमाते हैं, या माशरल मुहाजरीन खमसुन, ए मुहाजरों की जमातें, ये पांच चीजें होना है दुनिया में, बच के रहना है, ये जरूर ये पांच चीजें इस उम्मत में होके रहेंगी अमल के बदले की वजह से, जैसा उसका करना वैसा भरना, ये पांच चीजें कियामत से पहले तो होके रहेंगी। क्या फरमाते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ताऊन जैसी बीमारी आएगी इस उम्मत में, ताऊन और ऐसी बीमारियां जो इससे पहले नहीं आई थी, सलफ में ऐसी बीमारियां नहीं आई, आजकल नई नई बीमारियां, डिंगो बीमारी, पता नहीं कैसे कैसे स्विन फ्लू, अजीब और गरीब बीमारियां आ रही हैं जिससे लोगों की जाने जा रही हैं। क्यों? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले इशारा कर दिया कि ऐसी बीमारियां जो इससे पहले उम्मत को नहीं आई, ऐसी बीमारियां आएगी इस उम्मत में, कब? जब फहाश फैल जाएगा, जब फहाश फैल जाएगा, जब नाफरमानी होती रहेगी, खुलेआम फहश होगा, गुनाह फैल जाएंगे लोगों के, तो समझ जाना कि इस उम्मत में ताऊन और ऐसी बीमारियां जो इससे पहले नहीं हुई थी, ऐसे ऐसी नई नई बीमारियां ईजाद होती रहेंगी। पहली चीज। दूसरी चीज, कहत साली आएगी, या फिर अल्लाह तबारक ताला जालिम बादशाहों का, जालिम बादशाहों को पैदा करेगा, मुसल्लत करेगा। कब? ये जब नाप तोल में कमी करोगे, जब लेना है, लेना है बराबर, पाई पाई का, जर्रे जर्रे का हिसाब डाल कर लेता है, जब देना है तो तराजू में नाप तोल में कमी पेशी करता है। वैलुल लिल मुतफ्फिफीन अल्लज़ीना इज़ा इक्तालू अलन नास यस्तौफून व इज़ा कालूहुम व वज़नुहुम युख़सिरून। नाप तोल में कमी हो रही है, ताजिरों से कमी पेशी हो रही है, धोखा दिया जा रहा है, समझ जाओ जालिम बादशाह मुसल्लत हो गए हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बयान किया था, आज वो हो रहा है। ये दूसरी चीज है। तीसरी चीज, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ताला बारिश को रोक लेगा, ये कब? बारिश को अल्लाह ताला रोक लेगा, ये कब? ये जब जकात अदा ना करोगे। जब जकात अदा ना करोगे सही माने में, हमारे पास कई अकसाम है, कई मुसलमान ऐसे हैं जकात फर्ज है मालूम ही नहीं है, जकात फर्ज है मालूम ही नहीं है, कई मुसलमान ऐसे हैं जकात फर्ज है मालूम है, जकात नहीं निकालते, माल की मोहब्बत इतनी है कि जकात नहीं निकालते। कुछ ऐसे हैं जकात निकालना मालूम है मगर मुस्तहकीन तक सही माने में नहीं पहुंचाते। अल्लाह ताला बारिश को रोक लेगा। हां, ज़कात अदा नहीं हो रही है मगर बारिश तो पड़ रही है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हाँ ये जो जानवर हैं, ये जो बहाइम जानवर हैं, उनकी खातिर अल्लाह ताला ये बारिश बरसा रहा है, ये इंसानों के अमाल की वजह से नहीं। यहां पर अल्लाह ताला की मखलूकात में जानवर भी है, ये जानवरों की खातिर, ये जानवरों की खातिर बारिश बरस रहा है, ज़कात अदा तुम नहीं कर रहे हो, अल्लाह ताला बारिश को रोक लेगा, सिर्फ ये जानवर है इसलिए थोड़ी थोड़ी बारिश बरस रही है। इसकी शराह में मुहद्दिसीन कहते हैं, बारिश तो पड़ेगी, अलबत्ता ऐसा भी हो सकता है बारिश पड़ेगी मगर उससे जो फायदा हासिल होना है वो बारिश से वो फायदा हासिल नहीं होगा, क्योंकि बारिश जहां रहमत है वहां जहमत भी है। बारिश होगी फसलें नहीं उगेगी, बारिश होगी महंगाई होती जाएगी। बिल्कुल, ये कब होगा? जब जकात अदा ना करोगे। नंबर चार, अल्लाह ताला दुश्मनों को हम पर हाकिम बना देगा, दुश्मन काफिर लोग हम पर हुकूमत करेंगे, काफिर लोग हम पर हुकूमत कर रहे हैं,
یہ کب ہوگا؟ یہ جب اللہ اور اس کے رسول کے عہد و پیمان کو توڑ دو گے۔ مسلمان آج عمومی طور پر یہی معاملہ ہے، اللہ کے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد و پیمان کو توڑ دیے ہیں، جس کی وجہ سے آج ظالم کافر بادشاہ ہم پر حکومت کر رہے ہیں ہر جگہ سے، ہر جگہ سے، ہر جگہ سے۔ اور پانچویں چیز، اللہ تعالیٰ آپس میں مسلمانوں کو دشمن بنا دے گا جب اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل نہ ہوگی۔ دیکھ لیں سیریا کے عالم، مسلمان مسلمان فتنے میں مبتلا ہو کے لڑائی جھگڑے، یمن کے حالات دیکھ لیں آپ، فلسطین کے حالات دیکھ لیں، ہر جگہ کے حالات جہاں پر مسلمان کثرت سے پائے جاتے ہیں خود آپس میں لڑ کر مر رہے ہیں، اور جہاں مسلمان قلت میں ہے، کم ہے، وہاں پر کافر لوگ حکومت کر رہے ہیں مسلمانوں پر، جیسے چاہے ویسے استعمال کر رہے ہیں مسلمانوں کا۔ یہ کب؟ اللہ کے حکم کی تعمیل نہیں ہوگی۔ یہ پانچوں عمل، یہ پانچوں بدلے، یہ پانچوں عذابات، یہ پانچوں آزمائشیں کب ہوگی؟ جب یہ ہمارے کرتوت کی وجہ سے ہم کر رہے ہیں تو یہ پانچوں آزمائشیں ہوتے رہیں گی۔ تو ایک مومن بندے کے لیے سبق یہ ہے کہ فوری طور پر وہ اپنے اعمال کا جائزہ لیتا ہے اور اپنے آپ کو بدلتا ہے، اپنے آپ کو بدلتا ہے۔ دوسرا سبب، نیک لوگوں کو آزمانے کا دوسرا سبب یہ ہے کہ اگر بندہ سوچتا ہے کہ بالکل میں صحیح ہوں، گھریلو اعتبار سے بھی صحیح ہوں، تجارت کے اعتبار سے صحیح ہوں، عبادت کے اعتبار سے صحیح ہوں، ہر معاملے میں میں صحیح ہوں، مگر پھر بھی مجھے کیوں آزمائش، مجھے کیوں بیماری، میرے بچے کیوں انتقال ہو رہے ہیں، میری بیوی کیوں ایسا معاملہ ہو رہا ہے، بیماری میں مبتلا ہو رہی ہے، میری تجارت میں خسارہ کیوں ہو رہا ہے، گھاٹا میری تجارت میں کیوں ہو رہا ہے؟ تب بھی اس کو خوش ہو جانا چاہیے، تب بھی اس کو خوش ہو جانا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت مل رہی ہے اس کو۔ تجارت میں گھاٹا دنیا میں نہیں ہو رہا ہے، اس کو سوچنا چاہیے کہ تجارت میں گھاٹا نہیں ہو رہا ہے، دراصل وہاں فائدہ ہو رہا ہے، اس کو فائدہ وہاں ہو رہا ہے، منافع وہاں جمع ہو رہا ہے، اس کے اکاؤنٹ میں اعمال ثواب اور زیادہ ہوتے جا رہے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان عظم الجزاء ما عظم البلاء وان اللہ اذا احب قوما ابتلاهم، یقیناً بڑی بڑی آزمائش، بڑی بڑی جزا کے ساتھ ہی بڑی بڑی آزمائشیں ہیں، اور اللہ تعالی جب کسی قوم کو پسند کرتا ہے، چاہتا ہے، محبت کرتا ہے تو ان کو آزماتا ہے۔ خوش ہونا چاہیے کہ اللہ کی محبت ہمیں نصیب ہو رہی ہے، وہ نیک مومنوں کو جو برابر اللہ تبارک و تعالیٰ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل کر رہے ہیں، انہیں جب بھی آزمایا جا رہا ہے تو خوش ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی آزمائش، اللہ تعالیٰ کی محبت نصیب ہو رہی ہے۔ فمن رضی فلہ الرضا ومن سخط فلہ السخط، جو راضی ہو گیا اللہ تعالیٰ کی اس آزمائش سے اس کے لیے تو رضامندی ہی ہے، اور جو ناراض ہو گیا اس کے لیے ناراضگی ہی ہے، عذاب ہی ہے اس کے لیے۔ تو لہذا دوسرا سبب ہے، بندے کو جو آزمایا جاتا ہے اس کی نیکیوں میں اضافہ ہوتے جاتا ہے۔ حضرت سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یا رسول اللہ ای الناس اشد بلاء، کہا اللہ کے رسول لوگوں میں سب سے زیادہ کس کو آزمایا جاتا ہے؟ کہا الانبیاء، انبیاء کو سب سے زیادہ آزمایا جاتا ہے۔ ثم الامثل فالامثل، پھر جس طریقے سے نیک لوگ ہوتے ہیں ان کو اس طریقے سے آزمایا جاتا ہے، سٹپ بائی سٹپ، جو سب سے زیادہ درجے کے اعتبار سے، نیکی کے اعتبار سے سب سے زیادہ جو ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو زیادہ آزمائش دیتا ہے، پھر اس کے بعد۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک دوسری حدیث میں فرماتے ہیں کہ جب ایک مومن بندے کو کوئی بھی مصیبت پہنچتی ہے، حتیٰ کہ ایک کانٹا بھی جب چبھتا ہے اس کو، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اس کے نیکیاں اضافہ، اس کے درجات کو بلند کر دیتا ہے، یا پھر اس کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ اس سے ایک گناہ کو معاف کر دیتا ہے۔ تو یہاں پر مومن بندے کو خوش ہونا چاہیے۔ آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ کی آزمائشیں دیکھیں، درجات کو بڑا کرنے کے لیے، بلند کرنے کے لیے حضرت ایوب علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے 18 سال تک بیماری میں مبتلا کیا،
حتیٰ کہ ایوب علیہ السلام کو اولاد تھے، سب کچھ چھوڑ کے چلے گئے۔ ایوب علیہ السلام کو کئی بیویاں تھیں، سب کچھ چھوڑ کے چلے گئیں، صرف ایک بیوی باقی رہی۔ ایوب علیہ السلام کا مال تھا، جائیداد تھی، سب کچھ ختم ہو گیا، اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ بیماری میں مبتلا کیا، ایسی بیماری جس سے لوگ قریب بھی نہیں جا رہے تھے ایوب علیہ السلام سے۔ 18 سال تک جب بیماری سب سے زیادہ ہو گئی، اضافہ ہو گئی، وہ ایوب اذ نادا ربہ انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، تب ایوب علیہ السلام نے پکارا، جب اپنے رب کو پکارا کہ میں مصیبت میں ہوں، پریشانی میں ہوں، اور تو رحم کرنے والا ہے۔ 18 سال تک آزمایا۔ حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں رکھا اللہ تبارک و تعالیٰ، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ بس درجات بلند کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ رکھا تھا۔ حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے تعلق سے آتا ہے، وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا يَا جِبَالُ أَوِّبِي مَعَهُ وَالطَّيْرُ وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ، اللہ تعالیٰ کسی کو دے کر کے آزماتا ہے، کسی کو نہیں دے کر کے آزماتا ہے۔ تو داؤد علیہ السلام کو اور سلیمان علیہ السلام کو دے کر کے آزمایا تھا، دے کر کے آزمایا تھا۔ آخر میں اللہ تعالیٰ 3 آیتیں ذکر کر کے، ایک صفحے کی آیتیں ہیں، وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُدَ مِنَّا فَضْلًا، فوری طور پر کہا، وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ، میرے بندوں میں بہت سے کم لوگ ہیں جو میرا شکر بجا لاتے ہیں۔ تو داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام اپنی آزمائش میں برابر کامیاب رہے۔ اتنی بڑی جائیداد دیا تھا سلیمان علیہ السلام کو۔ کبھی کبھی اللہ تعالیٰ دشمن کا خوف دے کر کے آزماتا ہے، دشمن کا خوف دے کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ آزماتا ہے، جیسے آج آزمایا جا رہا ہے۔ کیسے؟ آپ دیکھیں معاملہ کیا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام جب مصر سے نکلے بنو اسرائیل کے ساتھ، فوری طور پر فرعون کو پتا چلا کہ نکل چکے ہیں، پیچھے دوڑتے ہوئے آئے بڑی فوج لے کر کے، سامنے سمندر ہے، پیچھے فرعون کا لشکر ہے۔ اب ایسی صورت میں یہاں پر تفریق بھی ہو جاتی ہے، نیک بندہ کون ہے اور کون نیک بندہ نہیں ہے، یہاں پر فوری طور پر تفریق ہو جاتی ہے، کس سے حرف شکایت نکلتی ہے اور کس سے حرف شکایت نہیں نکلتی ہے، فوری طور پر معلوم ہو جاتا ہے۔ اب یہاں پر دیکھے، پیچھے لشکر، سامنے سمندر۔ کہا بنو اسرائیل نے کہا، انا لمدرکون، ہاں معاملہ گڑبڑ ہے، اب ہم پکڑے جائیں گے۔ ہم دیکھیے، ظاہری پورے اسباب، پوری دنیا کی طاقتیں تھی یہاں پر، کسی بھی ناحیے سے سوچنے سے باہر ہے، سامنے سمندر، پیچھے لشکر ہے، ظاہری اسباب پورے تھے، یہ لگ رہا تھا کہ کوئی بھی موقع نہیں ہے یہاں پر۔ انا لمدرکون، ہم پکڑے جائیں گے یقیناً۔ قال، موسیٰ علیہ السلام کا ایمان دیکھیے، یہ آزمائش میں کیسے فوری طور پر بولتے ہیں، قال کلا، ہرگز نہیں، ان معی ربی سیہدین، یقیناً ہمارے ساتھ، میرے ساتھ میرا رب ہے، وہ ہمیں ضرور رہنمائی کرے گا، وہ ہمیں ضرور راستہ دکھائے گا۔ تب اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، موسیٰ آپ کے ہاتھ میں جو لکڑی ہے، جو چھڑی ہے، اس کو مارو، سمندر میں راستہ بن گیا۔ فوری طور پر تفریق ہو جاتی ہے، معلوم ہو جاتا ہے کہ نیک بندہ اور بد بندہ فوری طور پر نکل آتے ہیں۔ یہ آزمائش کبھی دشمن کا خوف دے کر کے یہ آزمائش ہوتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کعبے کی دیوار پر ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں۔ حالات ایسے تھے مکے کے کہ سکون و اطمینان، امن و امان سے 2 رکعت نماز تک نہیں پڑھ سکتے تھے مسلمان۔ حالات بہت خطرناک تھے، ناسازگار تھے حالات۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، کہا اللہ کے رسول، اب کیا ہوگا ہمارا، اب کیا ہوگا مسلمانوں کا حالات، مسلمانوں کے حالات کیا ہوں گے، 2 رکعت نماز امن و امان سے نہیں پڑھ پا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ایسا زمانہ آئے گا، مسلمان غالب ہوں گے، یمن سے ایک عورت رات رات نکلے گی، ملک شام تک پہنچے گی، کوئی کچھ پورے امن و امان کے ساتھ پہنچے گی۔ ایسا دور آیا۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی دشمن کا خوف دے کر کے آزماتا ہے، کبھی مالوں میں کمی کر کے آزماتا ہے، نہیں دے کر کے آزماتا ہے، کبھی دے کر کے آزماتا ہے، کبھی دے کر کے آزماتا ہے، مال دے کر کے آزماتا ہے، کبھی مال چھین کر کے آزماتا ہے۔ آپ دیکھیں ایک کنٹری بہت بڑی، سوٹان کچھ کنٹری ہے، جہاں پر دنیا کے پورے بڑے بڑے مالدار لوگ بستے ہیں، وہاں کے تعلق سے رپورٹ آتی ہے کہ اسی مال کی بنیاد پر، اسی مال کی لالچ میں کئی لوگ مارے جاتے ہیں،
उसी माल की लालच में कई लोग मारे जाते हैं। इतने बड़े मालदार लोग हैं, पूरी दुनिया के सबसे ज्यादा मालदार लोग बसते हैं वहां पर। अब उसके अलावा आपने हिंदुस्तान देख लीजिए, माल नहीं है किसानों के पास तब भी मारे जा रहे हैं, माल दे करके मारे जा रहे हैं, माल नहीं दे करके मारे जा रहे हैं। हालात देखें, माल दे करके मारे जा रहे हैं, अब यहां पर माल छीन करके माल नहीं होने की बिना पर किसान कई लोग खुदकुशी कर रहे हैं, कई किसान खुदकुशी कर रहे हैं। तो लिहाजा अल्लाह तबारक तआला कभी माल के जरिए आजमाता है, कभी दे करके, कभी माल छीन करके, कभी अल्लाह तबारक तआला ख्वातीन इस्लाम के लिए, ख्वातीन इस्लाम के लिए एक आजमाइश, कभी अल्लाह ताला जालिम बादशाहों के जरिए आजमाता है, जालिम बादशाहों के खौफ से अल्लाह ताला आजमाता है। फिरौन की बेटी, उनकी लौंडी कंगी कर रही थी, नौकरानी फिरौन की बेटी के सर कंगी कर रही थी, अचानक कंगी हाथ से छूट गई, गिर गई, कहा अल्लाहु अकबर, कंगी उठाई, अल्लाह, कंगी उठाई। फिरौन की बेटी ने कहा तेरी मुराद जो अल्लाह कही, मेरा बाप फिरौन है ना? कहा नहीं, जो मेरा और तेरे बाप का रब है अल्लाह, वो है, उसका मैंने जिक्र किया। ऐसी बात है, शिकायत पहुंचा दूंगी आपकी। आगे पहुंचा दीजिए, पहुंचा दीजिए। अरे जालिम बादशाह, जिसका नाम लेने, जिसके सामने गुजरने लोग थरथराते हैं, एक लौंडी, एक नौकरानी, एक औरत कह रही है जिक्र कर दीजिए। फिरौन के सामने ले जाया गया, कहा किसका जिक्र की? कहा अल्लाह का जो तेरा और मेरा रब है। ऐसी बात है, तेल ला करके गरमाया गया, गरमाया गया तेल, तपताया गया तेल को, तपाया गया तेल को, इतना गरमाया गया, इतना गरमाया गया। फिर उसके बच्चे, उसको, उसके बच्चों को एक एक करके उस गरम गरम तेल में डाला गया। डरी नहीं, बराबर आजमाइश में बराबर रही। दूसरे बच्चा गया, तीसरा बच्चा, आखिरी बच्चा गया, उसके बाद एक बच्चा छोटा जो गोद में था, महद छोटा एक बच्चा था, फौरी तौर पर आखिरी जब मोमेंट आया, एक कदम पीछे बढ़ाई, फौरी तौर पर वो बच्चा कलाम करने लगा, ए माँ, ये दुनिया की आजमाइश है, ये दुनिया की आजमाइश है, इससे पार कर ले, असल तो मुकाम वहां पर है। फौरी तौर पर छलांग मार दी तेल। कभी आजमाता है अल्लाह तबारक तआला, जालिम बादशाहों के जरिए आजमाता है। आज देखें हालात हिंदुस्तान के, खुद मुवाजना करें क्या हालात हैं अभी, मुसलमानों के मामलात क्या हैं अभी, मुसलमानों को कैसी परेशानियां उठानी पड़ रही हैं आज हिंदुस्तान के माहौल में, खुद जायजा ले। ये दो असबाब होंगे, दो असबाब में से कोई एक सबब होगा, या तो मुसलमानों के अपने करतूत की वजह से मुहासबा कर ले, इंफरादी तौर पर, इज्तिमाई तौर पर मुहासबा कर ले, या फिर जो है अल्लाह तबारक तआला मोमिनों को जो आजमाइशें आ रही हैं उनके दर्जात बुलंद करने के लिए। मुअज्जज़ हाजरीन, मेरा एक दूसरा पैगाम जो आज के इस खुतबे में देना है वो ये है कि जब आजमाइश हो किसी भी मोड़ पर, जिससे हमारे चाहे गुनाह मिट रहे हों, चाहे हमारे दर्जात बुलंद हो रहे हों, एक मोमिन की मिसाल ये है, एक मोमिन का अमल ये है, एक मोमिन का किरदार ये है कि कभी भी वो अपनी जबान से हर्फ शिकायत नहीं लाता। अब देखें मूसा अलैहिस्सलाम यही तो समझा रहे थे, बनू इसराइल इस्लाम लाए, इस्लाम लाने से पहले हालात जानते हैं कि इस्लाम लाने से पहले ये लोग पीसे जाते थे, मजलूम थे, फिरौन की सख्तियां, फिरौन का जुल्म उन पर बराबर ढाया जा रहा था। अब जैसे ही ईमान लाए तब भी जुल्म ढाया जा रहा है, तब भी मजलूम है। कहा मूसा क्या मामला है, ईमान लाने से पहले भी हम पर जुल्म ढाए जा रहे थे, अब ईमान लाने के बाद भी हम पर जुल्म ढाए जा रहे हैं। कौला मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ली कौमी ही, अपने कौम से कहा, इस्तईनु बिल्लाहि वस्बिरू, अरे तुम सबर करो, अल्लाह ताला से मदद मांगो और सबर करो। इन्नल अर्ज लिल्लाह, ये जो जमीन है, ये जो जमीन है, ये जो पूरी दुनिया की जो जमीन है, अल्लाह तबारक तआला की है। वो यूरिसुहा मन यशाउ मिन इबादी, अपने बंदों में से जिसे चाहे इस जमीन का बादशाह बनाता है, खलीफा बनाता है। मगर ये बात याद रखना, वल आकिबतु लिल मुत्तकीन,
انجام تو متقیوں کے لیے ہی ہے، کامیابی متقیوں کے لیے ہے، کامیابی مومن بندوں کے لیے ہے، یہ چیز ذہن میں رکھنا چاہیے ایک مومن کو۔ حالات ظاہری حالات کیسے بھی ہوں گے، پیچھے جائیں گے مسلمان، مسلمانوں پر ظلم ڈھائے جائیں گے، مارے جائیں گے، خطرات آئیں گے، مشکلات آئیں گے، سب کا سامنا کرنا پڑے گا، مگر یہ چیز ذہن میں رکھے کہ یہ جو مشکلات بھی آ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے آ رہے ہیں، یہ جو آسانیاں خوشحالی جو آ رہی ہے وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آ رہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں اینما تکونو، منافقوں کا معاملہ یہ تھا کہ جنگ کے لیے نہیں نکلتے تھے، جنگ کے لیے نہیں نکلتے تھے منافقین، کہا اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، تم جہاں کہیں بھی رہو موت تو تمہیں آنا ہے، جنگ سے بچنا چاہتے ہو، جہاد کے لیے نہیں نکلنا چاہتے ہو، چھپنا چاہتے ہو، بڑے بڑے مضبوط قلعوں میں بھی چھپنا چھپ جائے آپ، موت اگر آنا ہے تو موت تو آ کے رہے گی۔ ولو کنتم فی بروج مشیدہ وان تصبہم حسنۃ من اللہ، اب جب تمہیں کوئی اچھائی پہنچتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہتے ہو، اور کوئی مصیبت آتی ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف تم اشارہ کرتے ہو۔ تو لہذا ایک مومن ذہن میں یہ بات رکھنا چاہیے، اس آیت کو سامنے رکھنا چاہیے، حالات ظاہری کیسے بھی ہوں گے، سوچیں گے ابھی حالات ایسے ہیں تو 10 سال بعد کیا ہوگا، ہماری نسلوں کا کیا ہوگا، مسلمانوں کا کیا ہوگا، نہیں۔ والعاقبۃ للمتقین، ہمیں برابر جمے رہنا چاہیے، ہمیں برابر جمے رہنا چاہیے، ہمیں برابر ایمان پر ثابت قدم رہنا چاہیے، کیونکہ انجام تو متقیوں کے ساتھ ہی، متقیوں کے ساتھ ہی انجام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ حرف شکایت لانے والوں کی مثال دیتے ہوئے فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ، لوگوں میں کچھ ایسے بھی ہیں جو ایک کنارے بیٹھ کر کے عبادت کرتے ہیں۔ کیا مطلب ہے؟ یعنی ان کی عبادت کی مثال آگے اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَتْهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين۔ لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو ایک کنارے بیٹھ کر کے عبادت کرتے ہیں، کوئی ان کو خیر پہنچتا ہے، بھلائی پہنچتی ہے، اچھائی پہنچتی ہے، خوشحالی ملتی ہے، اطمئن بھی مطمئن ہو جاتا ہے، اس سے خوش ہو جاتا ہے۔ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ، جب آزمائش آتی ہے، انقلب على وجهه، اپنے چہرے کو گھما لیتا ہے، پلٹا لیتا ہے، خسر الدنیا والآخرة، ایسے آدمی تو اپنی دنیا اور آخرت دونوں غارت کیے، ذالک هو الخسران المبین، یہی کھلی کھلا نقصان، واضح نقصان یہی ہے۔ تو لہذا مومن کبھی بھی حرف شکایت نہیں لاتا ہے، جب خوشحالی ملتی ہے، حالات موافق ہوتے ہیں، حالات سازگار ہوتے ہیں، تب بھی سمجھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں، اس پر شکر کرتے ہوئے جاتا ہے ایک مومن۔ عجبا لامر المؤمن ان امره کلہ خیر لیس لاحد الا للمؤمن، مومن کا معاملہ بڑا خوش نصیب ہے، خیر ہی خیر ہے اس کے معاملے میں، اس کی زندگی میں، اس کی بندگی میں، عبودیت میں خیر ہی خیر ہے۔ ان اصابته السراء شکر فکان خیرا له، جب کوئی خوشحالی آتی ہے، اچھائی ملتی ہے، اس کو خوش ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر بجا لاتا ہے۔ وَإِنْ أَصَابَتْهُ ضَرًّا، مشکلات آتے ہیں، حالات ناسازگار ہوتے ہیں، پریشانیاں آتے ہیں، صبر فکان خیر اللہ، زندگی میں دو ہی چیزیں آتی ہیں، یا تو خوشحالی یا تو بدحالی، خوشحالی میں شکر بجا لاؤ تب بھی ایک مومن کے لیے واقعی فوائد ہی فوائد ہیں، اور جب حالات ناسازگار ہوتے ہیں، پریشانیاں ہوتی ہیں، تب صبر کریں، تب بھی ایک مومن کے لیے مزہ ہی مزہ ہے، فوائد ہی فوائد ہیں۔ تو لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کی مثال لیتے ہوئے کہا کہ وہ لوگ جو جب خیر پہنچتا ہے تو اطمینان ہو جاتے ہیں، مطمئن ہو جاتے ہیں، جب کوئی شر پہنچتا ہے تو اپنا چہرہ پلٹا لیتے ہیں، روگردانی کرتے ہیں۔ تو لہٰذا ہمارے میں سے کئی لوگ ایسے ہیں، کئی لوگ ایسے ہیں، خیر جب پہنچتا ہے تو بہت خوش ہو جاتے ہیں، خوشحالی آتی ہے تو بہت بہت خوش ہو جاتے ہیں، اور فوری طور پر کوئی آزمائش آتی ہے، حرف شکایت شروع۔ اتنے لوگوں میں، اتنی بڑی دنیا میں، اتنے بڑے شہر میں ہم ہی ملے تھے، ہمارے ہی تجارت میں خسارہ، ہمارے ہی بچے بیمار، کتنا علاج کراتے جا رہے ہیں، بیمار پڑتے جا رہے ہیں بچے، ہمیں ہی یہ پریشانیاں، ہمیں ہی یہ بیماریاں، پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ، کس نے کیا کروا دیا، کس نے کیوں کروا دیا، کون دشمن ہے، چھانو تلاش کرو۔
یہ ہمارا معاملہ ہے. ہم اپنے سے اپنا محاسبہ کر کے اپنا جائزہ لے کے اگر ہم اپنے اعتبار سے کلیئر رہیں گے تو کوئی کچھ نہیں ہوگا. یہ یقین رکھ لے, یہ ایمان لا لے ہماری زندگی میں کہ جو بھی خیر ہے جو بھی شر ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہی. ظاہری اسباب کچھ اور لگیں گے مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کن فیکون والا معاملہ ہے, کن فیکون والا معاملہ ہے. تو لہٰذا ایک مومن اسی کو سوچ کر کے چلتا ہے اور ہمیشہ حالات کیسے بھی ہو, حالات کیسے بھی ہو, ایسا ظاہری پن ایسا ہو کہ گویا وہ مسکرا رہا ہے. حضرت جریر بن عبداللہ کیا فرماتے ہیں, ما رآنی الا تبسم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے جب بھی دیکھا بس مسکراتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چہرے پر مسکراہٹ تھی, چہرے پر حرف شکایت کیا ہے, پریشانی. اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ایسے کر رہا ہے, کیسا ہے معاملہ یہ. اللہ تعالیٰ ہمارے پر دلوں میں شکایت رکھ کر کے ناراض ہو کر کے یہ معاملہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہماری آزمائش کے سامنے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آزمائش کے سامنے ہمارے آزمائش 1% 1% 0.5 0.1 بھی نہیں ہے. جیسی آزمائشیں جیسی مصیبتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جھیلا ہمارے لیے وہ زندگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. یہی تو کہا اللہ تبارک و تعالیٰ, وہی زندگی تو ہمارے لیے اسوہ ہے, نمونہ ہے. کیسے حالات بھاری ہو حالات اچھے ہو کیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زندگی گزارے, حالات جیسے ہی خراب تھے تو کیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زندگی گزارے. یہی تو ہمارے لیے نمونہ ہے, یہی تو ہمارے لیے اسوہ ہے. تو لہٰذا ایک مومن ہمیشہ مسکراتے ہوئے چلنا چاہیے. مسائل میں الجھ کر مسکرانا میری عادت ہے, مسائل میں الجھ کر مسکرانا میری عادت ہے, مجھے بربادیوں پر اشک بہانا نہیں آتا. یہ معاملہ ایک مومن کا ہونا چاہیے. اور آخری چیز, ایک آخری بات بول کر کے, وقت بھی ہو رہا ہے, بات تو طویل ہے, اور ایک آخری بات بول کر کے تیسرا جو میرا پوائنٹ ہے اس کو بول کر کے آج کے خطبہ جمعہ کو ختم کر دوں گا. ایک مومن کو تینوں جذبات کے ساتھ زندگی گزارنا چاہیے, تین جذبات کے ساتھ. ایک چیز محبت اللہ تعالی سے, رجا امید, اور تیسری چیز خوف. یہ تینوں جذبے ایک مومن کے اندر ہونا چاہیے اس کی زندگی. محبت رجا امید خوف, یہ تینوں جذبات کے ساتھ ایک مومن زندگی گزارتا ہے. الحمدللہ رب العالمین, عبادت میں بھی یہ تینوں چیزیں ہونا چاہیے. الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہے جو دونوں جہانوں کا رب ہے دونوں جہانوں کا. محبت الرحمن الرحیم, رحمان و رحیم ہے, رحم کرنے والا ہے. رجا امید, مالک یوم الدین, ہاں یہ بھی یاد رکھیں قیامت کے دن کا مالک بھی ہے قیامت. خوف, محبت, رجا, خوف, یہ تینوں چیز کے ساتھ اس کے ساتھ یہ بات کرنا چاہیے. ایاک نعبد و ایاک نستعین, ہم تجھ سے ہی مانگتے ہیں, تجھ سے ہی محبت مدد کا طلب کرتے ہیں, تیری ہی عبادت کرتے ہیں. یہ تینوں جذبات کے ساتھ ایک مومن کو زندگی گزارنا چاہیے. تو لہٰذا آج کے خلاصہ جو ہے میرا وہ یہی ہے, اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کو جو آزماتا ہے یا تو اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے یا پھر اس کے درجات کو اللہ تبارک و تعالیٰ بلند کرتا ہے. دوسری نصیحت یہ تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب آزماتا ہے چاہے حالات سازگار ہو یا ناسازگار ہو, ایک مومن بندہ کبھی حرف شکایت اپنی زبان پر نہیں لینا چاہیے. اور تیسری چیز جو مختصر طور پر میں بتایا وقت نہ ہونے کی وجہ سے, وہ ایک مومن کو تینوں جذبات کے ساتھ اپنی عبادت, اپنی زندگی, عبودیت کو بجا لانا چاہیے. آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ, ہمارے تمام مسلمانوں کی دعا ہے کہ ہم پر جو ظلم ڈھائے جا رہے ہیں, جو پریشانیاں آ رہی ہیں, جو مصیبتیں آ رہی ہیں, اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان مسائل کو پھیر دیں اور ہماری حالتوں کو بدل دیں. ہمیں صرف
ایک اللہ یعنی تیری عبادت کے لیے ہم سب کو جھکا دیں، ہمارے اندر وحدانیت لائیں، ایک اللہ کی عبادت کرنے کی توفیق نصیب فرمائیں۔ جو پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائیں، جو بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ انہیں رزق حلال مہیا کریں، اور اسی طریقے سے جو مال کی وجہ سے پریشان ہیں، جن کی تجارتوں میں خسارہ آ گیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں حلال روزی تلاش کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور ہمیں صبر و استقامت پر جمع رہنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ ہمارا خاتمہ بالخیر ہو۔ تو اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا رسول اللہ پر ہو، آمین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ اقول قولی هذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔